बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो है हैंड एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइनिंग के ऊपर। कपड़ों की खूबसूरती सिर्फ इनके रंग या कपड़े की कीमत से नहीं होती, बल्कि असल जो खूबसूरती होती है वो इसके ऊपर किया गया हुनर होते हैं। चाहे वो वैसे यानी कि डिज़ाइनिंग की हो या दागों के ज़रिए कपड़ों पर उतारा गया हो। जी हाँ, मैं जिस तरह से बात कर रही हूँ हैंड एम्ब्रॉयडरी की, ये एक ऐसा फ़न है जो नस्लों से चलता आ रहा है, जिसमें हर टांका एक अपनी ही लुक, अपनी ही कहानी लेकर जो है कंप्लीट होता है और हर एक डिज़ाइन को एक अलग ही अंदाज के अंदर रेडी करता है, क्योंकि इसी को बोलते हैं हैंड एम्ब्रॉयडरी। आज की वीडियो में आप देखेंगे बहुत सारे हैंड एम्ब्रॉयडरी के मुख्तलिफ तरह के आइडियाज़ जो आपके आम नॉर्मल सिंपल से ड्रेस को बना सकते हैं एलिगेटेड, महंगा वाला, फैंसी, स्टाइलिश। ये देखिए एक आम नॉर्मल सा जो है यहाँ पे कफ था और उसके ऊपर इस तरह से एम्ब्रॉयडरी अगर आप करते हैं कितना खूबसूरत जो है रेडी हो जाएगा। तो इसके अलावा यहाँ पर आज की वीडियो के अंदर आपको एम्ब्रॉयडरीज कुछ यानी कि हैंड एम्ब्रॉयडरीज करने के इस तरह से डिज़ाइन साथ बताए जाएंगे कि आप किस तरह से फ्लावर्स को बना सकते हैं हैंड एम्ब्रॉयडरीज वालों को। अगर आप वाकई अपनी शख्सियत को मुनफरिद बनाना चाहती हैं तो आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत खास है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर सिर्फ आपको डिज़ाइनिंग ही नहीं दिखाई जाएगी, बल्कि डिज़ाइनिंग किन कपड़ों पे नहीं करनी चाहिए, किस तरह के कलर यूज़ करने चाहिए, किस तरह की एज में किस तरह का सब कुछ यानी कि आपको आज मिलने वाला है। हैंड एम्ब्रॉयडरी की सबसे बड़ी अगर खासियत अगर देखी जाए ना, जो इसकी खसूसियात हैं, तो वैसे तो बहुत सारी हैंड एम्ब्रॉयडरी की खसूसियात हैं, लेकिन इसकी सबसे बड़ी खासियत यही है कि ये हमेशा से ट्रेंड में रहता है। तो इसलिए हैंड एम्ब्रॉयडरी एक ऐसा यानी कि ट्रेंड है कि ये ना तो किसी सीज़न के अंदर ऑफ होता है, ना किसी साल में ऑफ होता है, कि चाहे आप जिस भी साल में रहेंगे ना इंशाल्लाह, तो आपका ये वाला हैंड एम्ब्रॉयडरी साथ साथ रहेगा। मशीन से बनी चीज़ें चाहे जितनी भी अच्छी हों, मगर हाथ से बनाया हुआ डिज़ाइन अपनी मिसाल आप होते हैं। तो इसीलिए तो हैंड एम्ब्रॉयडरी की इतनी ज़्यादा डिमांड भी तो होती है। जब आपके कपड़ों पर हाथ की मेहनत से की गई हैंड एम्ब्रॉयडरी होती है, जिस तरह से ये देखें, तो वो सिर्फ लिबास नहीं रहता, बल्कि एक यादगार यानी कि एक बहुत अलग मुनफरिद तरह का जो है ना ड्रेस रेडी हो जाता है। इसलिए आपने देखा होगा कि मशीनी वर्क वाले जो ड्रेसेस होते हैं उसके बरअक्स जो है हैंड एम्ब्रॉयडरी वाले जो ड्रेसेस होते हैं उनकी यानी कि मांग भी ज़्यादा होती है, उनका यानी कि कीमत भी ज़्यादा होती है, और उसके ये होते हैं कि ये किसी भी सीज़न के अंदर ऑफ नहीं होता। अगर आपने विंटर के अंदर बनाया है तो दूसरे विंटर के अंदर आपके में ये नहीं होगा आपको कि अब मेरा ड्रेस जो है आउट ऑफ फैशन हो गया होगा, क्योंकि उसके ऊपर आपने हैंड एम्ब्रॉयडरी की है, और हैंड एम्ब्रॉयडरी करने की वजह से वो जो है आउट ऑफ फैशन नहीं हो सकता। तो जब भी आपने जो है ना हैंड एम्ब्रॉयडरी करनी है, खुले ढुले दिल से करें, कि ये टेंशन दिल से निकाल देना जहन से कि भाई ये हम इतनी मेहनत करेंगे तो ये तो आउट ऑफ फैशन ना हो जाए। आउट ऑफ फैशन की अक्सर लोग होते हैं कि भाई अब ये चीज़ तो आउट ऑफ फैशन हो गई है, इसका तो अब जो है डिज़ाइन ही नहीं रहा, ये तो ये हो गया वो हो गया। लेकिन हैंड एम्ब्रॉयडरी एक ऐसा यानी कि डिज़ाइन है कि ये कभी भी फैशन से बाहर तो ये जाते ही नहीं है ना, इसलिए इजी हो कि अपने लिए खूबसूरत खूबसूरत ड्रेसेस रेडी कर सकते हैं आप। अब अगर मेन बात की जाए ना कि किन उम्र की खवातीनों के ऊपर किस तरह के ड्रेसेस देखते हैं एम्ब्रॉयडरी वाले, तो ये बहुत मेन टॉपिक है, बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, तो इसलिए आपने जो है ना इस पर थोड़ी सी तवज्जो देनी है। हैंड एम्ब्रॉयडरी जो कि है एक ऐसा यानी कि मैं समझती हूँ आर्ट है कि ये हर उम्र के लिए बेहतरीन है। नौजवान लड़कियों पर बारीक और नफीस डिज़ाइन जचते हैं जो इनकी मासूमियत को और भी निखारते हैं। जैसे कि आपको मैंने पहले भी कितनी दफ़ा बताया है कि जो लड़कियां टीन एजेस लड़कियां होती हैं उनके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा बड़े बड़े डिज़ाइन वाले जो होते हैं ड्रेसेस वो अच्छे नहीं लगते।
وہ اچھے کیوں نہیں لگتے؟ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ بچیاں جو ٹین ایجز بچی ہوتی ہیں، چھوٹی ایج کی بچیاں ہوتی ہیں، ان کی معصومیت جو ہے نا اس ڈریس کے اندر ختم ہو جاتی ہے۔ اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ فنکشنز کے اندر، کچھ شادی وغیرہ کے اندر کچھ بچیوں کی اتنی یعنی کہ اس طرح کی ڈریسنگ کی کروائی جاتی ہے کہ وہ کچھ بچیوں کے جو ایک ہوتے ہیں نا خوبصورتی، ان کی معصومیت، ان کا لک وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اپنے اگر بچیوں کے لیے یا ٹین ایجز گرلز کے لیے جو ہے نا بنانے ہوں، یا جو اسکول کالج گرلز والی جو لڑکیاں ہیں، میں سمجھتی ہوں ان کے لیے بھی یہی ٹپ ہے کہ اگر آپ نے ان کے ڈریسز کے اوپر جو ہے امبرائڈری کرنی ہے یا کروانی ہے تو بالکل آپ نے نفیس ہلکی پھلکی ڈیزائننگ کریں، تو پھر دیکھیں کہ آپ کی بچی اس کے اندر کتنی اچھی لگتی ہے اور اس کی موسمیت جو ہوتی ہے نا وہ نکھار کے آتی ہے۔ جبکہ بڑی عمر کی خواتینیں اگر بھرپور اور بڑی امبرائڈری والے سوٹ پہنے تو ان میں ایک شاندار اور وقار جھلکتا ہے۔ تو اس لیے 30+ کی جو ہے ان کے لیے تو یہ ہے کیونکہ وہ کر سکتی ہیں، یعنی کہ وہ جس طرح سے بھی پہن سکیں، وہ زیادہ امبرائڈری والے پہنتے ہیں تو بھی اچھا لگتا ہے، اگر وہ نارمل امبرائڈری والے پہنتے ہیں تو بھی اچھا لگتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے عمر کے حساب سے اگر آپ لوگ ڈیزائننگ کرتے ہیں نا، چاہے آپ جس بھی ایج کے ہیں، صرف اپنی ایج کے حساب سے آپ ڈیزائننگ کریں تو پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی جو پرسنالٹی ہے وہ کس طرح سے ہٹ کر اور منفرد انداز کے اندر نمایاں سب کو نظر آئے گی۔ کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں ان پہ ہی عمل کرتے ہوئے آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ وہ ان کی ڈریسنگ کی جو ہے چرچے چل رہے ہوتے ہیں۔ یعنی ہینڈ امبرائڈری وہ واحد فیشن ہے جو وقت اور عمر دونوں سے بالاتر ہے، یعنی کہ اس میں یہ ٹینشن نہیں ہے کہ یہ اس عمر میں نہیں صحیح لگے گا۔ اگر بات کی جائے جو مین ٹاپک ہے کپڑوں کی جن پر ہینڈ امبرائڈری کا آپ کو کرنی چاہیے، تو لان اور کاٹن جیسے نرم کپڑوں پر گرمیوں کے لیے بہترین ہے، ان پر ہلکی باریک کڑھائی دلکش لگتی ہے۔ سلک اور آرگینزا جیسے کپڑے جو ہوتے ہیں، یہ فیبرک جو ہیں شادی اور پارٹی ویئر ڈریسز کے لیے سب سے بہترین ہیں۔ اور ونٹرز کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو اس کے اندر کھدر، اس کے علاوہ جو ہے ویلوٹ اور اس طرح کے کافی سارے ڈریسنگ یعنی کہ پر آپ کر سکتے ہیں۔ تو کھدر اور ویلوٹ کے اوپر، ویلوٹ کا تو اسپیشل یعنی یہ ہے کہ اس کے اوپر اگر آپ ہینڈ امبرائڈری کسی بھی طرح کی کرتے ہیں تو بہت کھل کے، بہت نکھر کے جو ہے سامنے آتی ہے۔ تو اس کے علاوہ کسی بھی جو بھی فیبرک آپ کے پاس ہے جس پہ بھی آپ کروانا چاہتی ہیں کروا سکتی ہیں، لیکن ایک بات صرف آپ نے یاد رکھنی ہے، ہینڈ امبرائڈری کے لیے ہمیشہ مضبوط اور اچھے معیار کا کپڑا منتخب کریں۔ کمزور کپڑے پر کڑھائی دیر تک قائم نہیں رہتی اور ٹانکے جلد ڈھیلے ہو جاتے ہیں۔ رنگوں کا انتخاب بھی سوچ سمجھ کر کریں، ہلکے رنگوں پر گہرے دھاگے اور گہرے کپڑوں پر سنہری یا ہلکے دھاگے ہمیشہ نکھر کر سامنے آتے ہیں۔ اگر کپڑا بہت پتلا ہے تو اسے پہلے فریم میں کس کر لگائیں تاکہ ٹانکے ایک جیسے اور نفیس آئیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی احتیاطیں ہی ہیں آپ کی امبرائڈری کو جو ہے دیر تک اور جو ہے مضبوط اور اچھے یعنی کہ ڈیزائن کے اندر جو ہے نا تیار کر کے آپ کے سامنے پیش کرتی ہیں۔ اور یہاں پر آپ نے بہت ساری ڈیزائننگ دیکھی ہے جس کے اندر آپ کو ملی ہے کچھ ڈیزائن بنانے کے ویڈیوز، کوئی نیک کے، سلیوز کے، دامن کے، فل ڈریس کے، خوبصورت آپ کو ہینڈ امبرائڈری والے ڈیزائن یہاں پر ملے ہیں۔ تو جو ہے نا میری پیاری پیاری سسٹر، یہ تھی آج کی ہماری ہینڈ امبرائڈری والی ڈریس ڈیزائننگ والی جو ہے ویڈیوز، جس کے اندر آپ نے دیکھے ہینڈ امبرائڈری کے خوبصورت ڈیزائن۔ ہینڈ امبرائڈری صرف سوٹ کو خوبصورت نہیں بناتی بلکہ یہ ہماری ثقافت اور روایت کا بھی ایک حصہ ہے، اور یہ فن ہے جو وقت کے ساتھ اور قیمتی ہوتا جا رہا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا لباس ہمیشہ سب سے منفرد دکھے تو ہینڈ امبرائڈری کو اپنی وارڈروب کا حصہ ضرور بنائیں۔ ویڈیو پسند آیا ہے تو لائک اور شیئر کریں، اپنی قیمتی رائے سے مجھے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید ایسے شاندار ڈیزائن، فیشن آئیڈیاز ملتے رہیں، کیونکہ اس چینل کے اوپر آپ کو جس طرح سے مختلف طرح کی ڈیزائننگ آئیڈیاز ملتے رہتے ہیں، جس کے اندر چاہے کسی بھی طرح کا فیشن ہے، چاہے شلوار قمیض فراک امبرائڈری ہوگی، شادی بیاہ یعنی کہ ہر طرح کی بچیوں کے، بڑوں کے، سب کے آپ کو یہاں پہ ڈیزائن ملتے رہتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے ونٹر کے حساب سے اگر ڈریس بائی کرنے ہیں آن لائن
تو ڈسکرپشن کے اندر میں واٹس ایپ کا لنک دے دوں گی، وہاں پر ہماری مکمل کیٹلاگ ہے، وہاں پر آ کر آپ اپنے لیے جو ہے ڈریسز بھی بائی کر سکتے ہیں، ایزلی گھر پر جو ہے آن لائن واٹس ایپ کے ذریعے آپ لے سکتے ہیں۔ بہت اچھی کوالٹی، فیبرک، سب کچھ آپ کو بیسٹ ملے گا۔ تو بس آپ نے جو ہے نا چینل کو جلدی سے سبسکرائب کرنا ہے۔ یاد رکھیں، فیشن بدلتا ہے لیکن ہینڈ ایمبرائڈری ہمیشہ دلوں پر راج کرتی ہے، یعنی کہ یہ ہمیشہ سے ان رہے گی، اور کبھی بھی اس کا فیشن جو ہے آؤٹ آف فیشن نہیں رہتا۔ تو اس لیے کھلے دل کے ساتھ جو ہے ہینڈ ایمبرائڈری والے خوبصورت ڈریسز بنائیں اور انجوائے کریں اپنے خوبصورت جو ہے ڈریسز کو پہن کر۔ اوکے، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔